अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना तारिक जमील साहब का एक मैसेज जो है वो गर्दिश कर रहा है सोशल मीडिया पर। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि ये व्हाट्सअप मैसेज हैं, 3-4 मैसेज हैं जिनको जोड़ कर एक ऑडियो बनाई गई है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन मैसेजेस को सोशल मीडिया पर डाला किसने। तो इसका जवाब हमें इस मैसेज के अंदर ही मिल जाता है कि मौलाना तारिक जमील साहब उन मैसेजेस में एक जगह पर मेरे ख्याल में 5 मिनट और 55-56 सेकंड पर जाकर ख़ुद वो ये कहते हैं कि मैं अब इन मैसेजेस को पूरी दुनिया में फैलाऊंगा। ये मैं सारे मैसेज अब पूरी दुनिया में फैलाऊंगा। और ज़ाहिर बात है व्हाट्सएप का ताल्लुक ज़ाती मोबाइल के साथ होता है, तो ज़ाती मोबाइल में से उन मैसेजेस को सोशल मीडिया पर मौलाना तारिक जमील साहब ने ख़ुद फैलाया। ठीक है, और इसको फैलाने से क्या हुआ? इससे तबलीगी जमात को कुछ नहीं हुआ, तबलीगी जमात की मेहनत पर कुछ असर नहीं पड़ा और ना पड़ेगा। ठीक है ना। इससे मौलाना तारिक जमील साहब ने अपने आप को नुकसान पहुँचाया है, अपनी ज़ात को नुकसान पहुँचाया है, अपनी शोहरत को नुकसान पहुँचाया है। मौलाना तारिक जमील साहब के तबलीगी जमात से किनारा कशी करने से तबलीगी जमात के काम पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि जमातें नज़रियात जो होते हैं ये बाकी रहते हैं, शख्सियात आती जाती रहती हैं। एक शख्सियत आती है वो चली जाती है, दूसरी शख्सियत उसकी जगह रिप्लेस हो जाती है। मौलाना तारिक जमील साहब ने अपने बयानात में बेशुमार बार इस बात का इजहार किया है कि मेरी शोहरत की वजह तबलीगी जमात है, यानी मुझे जो शोहरत मिली दुनिया में मुझे तो कोई जानता ही नहीं था, मुझे तो कोई जानता ही नहीं था, तो मुझे आज पूरी 7 बर-ए-आज़म में कोई जानता है तो तबलीगी जमात की वजह से मेरी ये शोहरत हुई है। मुझे शोहरत की इन बुलंदियों पर पहुंचाने वाली तबलीग का काम है। हालांकि मौलाना तारिक जमील साहब जितनी पुश्ती अमीर हैं, दौलतमंद हैं, जागीरदार हैं, इनके तो अपने कहते हैं हमारे ग़ुलाम भी होते थे, ग़ुलाम भी रखे होते थे, यानी इतना पैसा, दौलत, जागीरें, जायदादें सब कुछ था, लेकिन मौलाना तारिक जमील साहब कोई नहीं जानता था। मौलाना तारिक जमील साहब जब तबलीग के साथ जुड़े और इस तबलीग की मेहनत की वजह से उनकी शोहरत दुनिया में हुई। ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि तबलीग जमात मौलाना तारिक जमील साहब की वजह से मशहूर हुई, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। ठीक है ना। हालांकि ये इन बातों का इज़हार पहले ख़ुद मौलाना तारिक जमील साहब करते रहे, लेकिन अब इन मैसेजेस में गोया कि वो ये तासर देने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद तबलीगी जमात को मैंने मशहूर किया है, तबलीगी जमात मेरी वजह से मशहूर हुई। तो ऐसी कोई बात नहीं है, कोई वजह नहीं है। ठीक है ना। क्योंकि बहुत सारे लोगों को इस बात का इल्म नहीं, लोग ये समझते हैं कि शायद पता नहीं क्या वजह है कि मौलाना तारिक जमील साहब को बयान नहीं करने दिया जाता। वो इतना अच्छा बयान करते हैं और उनके बयान से हज़ारों लोग जो है मुतासर होते हैं, तो उनको तबलीगी जो ऑफिशियल इज्तिमात होते हैं उनमें बयान करने क्यों नहीं दिया जाता? तो इसकी बड़ी सिंपल सी, बड़ी आसान सी वजह है। दुनिया में हर पार्टी, हर जमात का अपने कुछ उसूल होते हैं। ठीक है ना। क्या ये जितनी भी हमारी सियासी पार्टियां हैं इनके उसूल नहीं हैं? इनकी भी उसूल हैं। ये भी अपने स्टेज पर किसी दूसरे को नहीं छोड़ते। हाँ, वो अलग बात है कि कोई ऐसा प्रोग्राम हो कि जिसमें दोनों इकट्ठे मुख्तलिफ पार्टियाँ जो है वो इकट्ठे कोई जलसा कर रहे हो, तो वो एक अलग बात है, वरना अपने स्टेज से कोई किसी को बयान नहीं करने देता। तो इसी तरह हर इदारे के, हर कंपनी के भी कुछ रूल होते हैं कि आपने इस किस्म का यूनिफॉर्म पहनना है, आपके बाल ऐसे होने चाहिए। यानी हर इदारे, हर कंपनी, हर पार्टी, हर चीज़ के कुछ न कुछ उसूल और ज़वाबित और रूल्स होते हैं, और उन उसूल और ज़वाबित और रूल्स को, उनका क़वाइद और ज़वाबित की पाबंदी करना लोगों के लिए, उन लोगों के लिए ज़रूरी होता है जो उसमें शामिल। हर इदारे का अपना एक कानून होता है कि जी मसलन स्कूल है, हर स्कूल का अपना एक यूनिफॉर्म है। अब अगर बच्चा वो यूनिफॉर्म पहन के नहीं आता तो स्कूल एतराज़ करता है कि भाई आपने क्लास में दाखिल नहीं होना, निकले। ठीक है ना। अब जैसे मैं भी पढ़ाता हूँ बच्चों को। ठीक है ना। मैंने एक उसूल रखा हुआ है कि सपारा पढ़ने जो बच्चे आएंगे वो टोपी पहन के आएंगे। टोपी का मैंने कोई पाबंदी नहीं लगाई हुई कि कौन सी टोपी पहन के, जो मर्ज़ी टोपी पहन के आएँ, सिवाय वो प्लास्टिक की टोपी की जो मस्जिदों में होती है, उसके अलावा जो मर्ज़ी टोपी पहन के आ जाएँ। मैंने एक उसूल रखा हुआ है। अब जो बच्चा टोपी पहन के नहीं आता मैं उसको उसी वक्त क्लास से निकाल देता हूँ। मैं कहता हूँ जाओ घर से टोपी पहन के आओ, नहीं है टोपी तो कल आ जाना, आज क्लास में आपको बैठने की इजाज़त नहीं। अब ये मैंने एक उसूल बनाया हुआ है। इसी तरह स्कूलों के उसूल होते हैं कि आपने यूनिफॉर्म नहीं पहना हुआ तो आप क्लास में नहीं आएगी। तो हर कंपनी का अपना एक उसूल होता है, हर इदारे का अपना एक उसूल होता है। इसी तरह तबलीगी जमात ने अपने एक उसूल बनाया हुआ है कि तबलीगी जमात के मेंबर से, स्टेज से वो शख्स खिताब करेगा जिसका वज़न किसी भी पार्टी में नहीं, यानी जिसका तारफ़ माशरे में इस तरह नहीं होगा कि ये फ़लाँ पार्टी को पसंद करता है या फ़लाँ पार्टी के साथ नफ़रत करता है, नहीं। बल्कि तबलीगी जमात के मेंबर से, स्टेज से वो शख्स खिताब करेगा कि जो पूरे उम्मत का दर्द अपने दिल में रखता हो, जो किसी ख़ास पार्टी से नफ़रत और किसी ख़ास पार्टी से मोहब्बत का इजहार ना करता हो। ठीक है, दिल के अंदर जो बात है वो है उसका, तो वो तो हर इंसान के दिल के अंदर कोई ना कोई बात होती है, लेकिन उसने उसका इजहार ना किया हो। मौलाना तारिक जमील साहब ने तो वाज़ेह तौर पर इजहार किया
یعنی پی ٹی آئی کی حمایت، عمران خان کی حمایت، اور دوسری طرف نون لیگ کی مخالفت. اس کو اب واضح طور پر جو پوری پاکستان کی قوم اس وقت جو دو حصوں میں بٹی ہوئی ہے، تو ان مولانا طارق جمیل صاحب نے ان دو حصوں میں سے اپنا وزن ایک حصے میں ڈال دیا ہے. تو ایسی صورت میں ان کو بیان دینے کا مطلب یہ ہے کہ تبلیغی جماعت کی ساری محنت پر پانی پھیرنا. اس لیے ان کو اس بات کی اجازت نہیں دی گئی. اسی طرح تبلیغی جماعت جو ہے اس کے بھی کچھ اصول ہیں. وہ اصول انہوں نے وضع کیے ہوئے ہیں. وہ یہ ہے کہ تبلیغی جماعت جو ہے اس کا بطور جماعت کے کسی پارٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا. یعنی جماعت، تبلیغی جماعت اپنا وزن کسی سیاسی پارٹی، کسی مذہبی پارٹی کے پلڑے میں نہیں ڈالے گی. ٹھیک ہے نا. یہ ایک اصول آسان سا وضع کیا ہوا ہے. اور بھی بہت سارے اصول ہیں، میں اس میں سے صرف یہ ایک لے رہا ہوں چونکہ اس اصول کا تعلق مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ ہے. تو یہ تبلیغی جماعت اپنا وزن کسی بھی سیاسی پارٹی کی طرف نہیں ڈالے گی. ظاہر ہے تبلیغ ایک ایسا کام ہے کہ اس کا تعلق تمام انسانیت کے ساتھ ہے. جب اس کا تعلق تمام انسانیت کے ساتھ ہے تو یہ تمام انسانیت تک رسائی اسی وقت، اسی صورت ہو سکتی ہے کہ آپ کا وزن کسی ایک سیاسی پارٹی میں نہ ہو. جب آپ اپنا وزن ایک سیاسی پارٹی کے پلڑے میں ڈال دیتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ اس پارٹی کے علاوہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ آپ کی بات کو سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے. تو یہ اس لیے شروع سے ہی بزرگان نے، جو تبلیغی جماعت کے بزرگ حضرات تھے، انہوں نے یہ اصول وضع کر دیا تھا، یہ طے کر دیا تھا کہ تبلیغی جماعت کا آفیشیلی کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ یا کسی بھی اور مذہبی پارٹی کے ساتھ تعلق نہیں ہوگا. یہی وجہ ہے کہ صرف سیاسی پارٹی کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ اگر آپ مذہبی اعتبار سے بھی دیکھیں نا، ہمارے پاکستان میں جو مسلک ہیں، دیوبندی مسلک، بریلوی مسلک، اہل حدیث مسلک وغیرہ وغیرہ، تو اسی طرح حیاتی مماتی اور پتہ نہیں طرح طرح کے مختلف عنوانات ہیں. لیکن تبلیغی جماعت اپنے آپ کو یہ بھی نہیں کہتی کہ ہم دیوبندی ہیں، ہم بریلوی ہیں، ہم اہل حدیث ہیں. یعنی انہوں نے اپنے آپ کو اس چیز سے بھی کنارہ کشی کی ہوئی ہے، کیونکہ اگر وہ اپنے آپ کو یہ شو کریں کہ اپنی مسجدوں پہ لکھیں گے یہ دیوبندیوں کی مسجد ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی سب کو انہوں نے نکال دیا. تو جب وہ اپنی مذہبی شناخت میں اتنے حساس ہیں اور اپنے اصول پر اتنے پابند ہیں کہ اپنے آپ کو دیوبندی کہنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ اپنے آپ کو بریلوی کہنے کے لیے یا اہل حدیث کہنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اپنا وزن کسی ایک سیاسی پارٹی کے پلڑے میں ڈال دیں؟ اب مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ یہی مسئلہ ہوا کہ انہوں نے، اچھا یہ ایک اصول ہے. دوسرا اصول ان کا یہ بھی ہے کہ میڈیا کا استعمال آفیشیلی نہیں کرنا. ہاں ویسے کوئی کرتا ہے وہ الگ بات ہے، لیکن تبلیغی جماعت کا آفیشیلی میڈیا کا استعمال بھی نہیں کرنا. تو شروع میں آج سے چند سال پہلے مولانا طارق جمیل صاحب تھوڑے سی جو ان کی لائن جو الگ ہوئی تبلیغی جماعت سے، وہ میڈیا کی وجہ سے تھی، جس کا وہ اظہار خود بھی کرتے ہیں. لیکن پچھلے 4-5 سال سے جو زیادہ جو مسئلہ بنا وہ اس لیے بنا کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے اپنا پورا وزن پی ٹی آئی کے پلڑے میں ڈال دیا. اور صرف ایسا نہیں، ایک تو ہوتا ہے نا کہ انسان کے عادات سے، انسان کی گفتگو سے یا انسان کے چال چلن سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ اس طرف مائل ہے. مولانا طارق جمیل صاحب مائل نہیں تھے، بلکہ مولانا طارق جمیل صاحب نے کھل کر اظہار کیا، سٹیج پر اظہار کیا، بول کر اظہار کیا، اور ہر طریقے سے، یعنی جو بھی طریقہ ہو سکتا تھا جس سے ہر پڑھے لکھے ان پڑھ کو پتہ چل گیا کہ مولانا طارق جمیل صاحب پی ٹی آئی کے حامی ہیں. اور صرف حامی نہیں ہے بلکہ زوردار جس نے کارکن ہوتا ہے اس طریقے سے انہوں نے اس کی حمایت کی. ٹھیک ہے. اب ایسی صورتحال میں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تبلیغی جماعت کے ایک آفیشیل پروگرام میں ایک ایسی شخصیت کو خطاب کے لیے ممبر پر بٹھایا جائے جو ایک خاص پارٹی کی نمائندگی کرتا ہے یا اس کی طرفداری کے لیے کھل کر اظہار کرتا ہے. تو یہ بات جو ہے تبلیغی جماعت کے مزاج کے خلاف ہے. ٹھیک ہے. اگر مولانا طارق جمیل صاحب کو اس حالت میں کہ جہاں پر وہ عمران خان یا پی ٹی آئی کی کھل کر حمایت کرتے ہیں، اور یہاں تک کہ ایک ان کا قریبی دوست وہ حمزہ شہباز کے ساتھ ایسے ہاتھ ملاتا ہے، مکے سے مکہ ملاتا ہے، یعنی وہ جو ہاتھ ملانے کا طریقہ ہوتا ہے کسی کے ساتھ ہمدردی کرنے کا یا خوشی کرنے کا اظہار کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، اگر مولانا طارق جمیل صاحب کا کوئی دوست حمزہ شہباز کے ساتھ اس طرح کرتا ہے اور مولانا طارق جمیل صاحب اس کو کہتے ہیں کہ آج کے بعد میری تیری دوستی ختم اور خبردار آج کے بعد تو نے میرے گھر نہیں آنا، یعنی اتنی طرفداری مولانا طارق جمیل صاحب کی کہ ان کا دوست اگر حمزہ شہباز کے ساتھ ہاتھ ملا لے تو مولانا طارق جمیل صاحب اس سے لا تعلقی کا اظہار کر لیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں تو میرے گھر نہیں آنا. ٹھیک ہے.
خود تو یہ حالت ہے کہ ایک اپنے قریبی دوست نے، جگری یار نے حمزہ شہباز سے ہاتھ میں لا لیا اور اس کو آپ نے کہہ دیا کہ میرے گھر میں نہیں آنا آئندہ کے بعد. یعنی اتنی طرفداری کرنے والے شخص کو کیسے اس بات کی اجازت دی جا سکتی ہے کہ وہ ایک ایسے عالمی جماعت جو پورے امت کا درد لے کر کھڑی ہوئی ہے، اس جماعت کے سٹیج سے ایک ایسے شخص کو بیان کرنے کی اجازت دی جائے جس کا پورا وزن ایک خاص سیاسی پارٹی کے پلڑے میں ہے. تو اصل وجہ یہ ہے، ٹھیک ہے نا، اس نقطے کو آپ سمجھ لیں. یہ کوئی مطلب غلط بات نہیں ہے. میرے خیال پہ مولانا طارق جمیل صاحب نے ان میسیجز کو سوشل میڈیا پر ڈال کر بہت بڑی غلطی کی ہے. ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ اختلاف اگر ان کا یہ چل رہا تھا تو یہ پہلے بھی تھوڑا بہت چل رہا تھا. اب اگر مانسیرا والے واقعے کی وجہ سے اس میں شدت آ گئی تھی تو اس کو اپنے تک ہی رکھتے. جس طرح پہلے بھی ان کو بیان کرنے کی کئی سالوں سے اجازت نہیں تھی، تو ظاہر ہے پہلے بھی اس طرح کی کئی باتیں ہوئی ہوں گی، لیکن مولانا طارق جمیل صاحب نے ان کو اظہار کبھی نہیں کیا. تو ابھی بھی ان کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، اظہار نہیں کرنا چاہیے تھا. بس جس طرح آپ نے پہلے کنارہ کشی کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، آپ کو اگر تبلیغی جماعت کے طریقہ کار پسند نہیں ہے تو آپ کو کس نے منع کیا ہے؟ آپ کو کبھی تبلیغی جماعت نے آ کر آپ پر اعتراض کیا ہے کہ آپ اس طرح کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو اگر ان کا طریقہ کار پسند نہیں ہے تو آپ کو تو کسی نے نہیں روکا ہوا. آپ اپنے طریقے سے کام کرتے رہیں، آپ ٹی وی پہ آئیں، آپ یوٹیوب پہ آئیں، آپ جو بھی آپ کا طریقہ کار، جو بھی آپ بہتر سمجھتے ہیں، جس کو آپ زیادہ مفید سمجھتے ہیں، آپ اس طریقے سے کرتے رہیں. آپ کو تو کسی نے منع نہیں کیا. لیکن اگر آپ یہ کہیں گے کہ میں اپنا طریقہ یا اپنی رائے کو تبلیغی جماعت پر مسلط کروں گا تو ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ تبلیغی جماعت ایک جماعت ہے، ایک ادارہ ہے. اور یہ ادارہ جن بزرگوں نے، جن ہستیوں نے بنایا تھا، انہوں نے اس کے کچھ اصول وضع کیے تھے، اور ان اصولوں کو اگر آپ توڑنے کی کوشش کریں گے تو پھر ظاہر آپ کے لیے وہاں پر کوئی گنجائش اور کوئی جگہ نہیں ہوگی.